رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بھیجا اور کہا کہ علی تم جاؤ اور تلاش کرو، جتنی بھی اونچی قبریں ملیں گی تمام کو تم زمین کے برابر کر دینا، زمین کے برابر کر دینا اور کسی قبر کو اونچی نہ رہنے دینا۔ حضرت علی کا زمانہ آیا، یہ 5-6 سال کی مدت ہے۔ خلیفہ کتنے سال تک رہے حضرت علی؟ 5 سال تک۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے وہی کارنامہ انجام دیا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا تھا۔ فرمایا زمین بوس کر دو اور زمین سے کے برابر۔